السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ T20 ورلڈ کپ کا سب سے بڑا پاک بھارت ٹاکرا آج نیو یارک میں ہوگا۔ نیو یارک ICC ورلڈ کپ 2024 کے سب سے بڑے ٹاکرے میں روایتی حریف پاکستان اور بھارت آج آمنے سامنے آئیں گے۔ تفصیلات کے مطابق انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ICC کے زیر اہتمام امریکہ اور ویسٹ انڈیز کی میزبانی میں ہونے والے T20 ورلڈ کپ کے 19ویں میچ میں پاکستان اور بھارت کی ٹیمیں نیو یارک کے نیساؤ کاؤنٹی انٹرنیشنل کرکٹ اسٹیڈیم میں پنجہ آزمائی کریں گے۔ پاکستانی وقت کے مطابق میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ امریکہ سے شکست کے بعد قومی ٹیم کا پر کافی دباؤ ہے۔ پاکستان کو میگا ایونٹ کے اگلے مرحلے میں رسائی کے لیے بھارت کو ہر صورت ہرانا ہوگا۔ آج کا میچ ہارنے کی صورت میں گرین شرٹس کا سپر آج کا سفر مشکل ہو جائے گا۔ بڑے میچ سے قبل پاکستانی کھلاڑیوں نے بھرپور پریکٹس کی اور میدان میں اپنا خون گرمایا۔ کوچز کی نگرانی میں بیٹنگ، باؤلنگ اور فیلڈنگ میں مشقیں کی گئیں۔ آج ہونے والے اہم میچ کے لیے قومی ٹیم میں تبدیلی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اعظم خان کو ڈراپ کر کے ان کی جگہ کسی دوسرے کھلاڑی کو موقع دیا جائے گا۔ جیت کے لیے پوری ٹیم کو جان مارنی ہوگی۔ ہیڈ کوچ نیو یارک اسٹیڈیم میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ گیری کرسٹن کا کہنا تھا کہ بھارت کے خلاف میچ کے لیے ابھی پلیئنگ 11 کو فائنل نہیں کیا۔ البتہ پاکستانی کرکٹرز بہت باصلاحیت ہیں اور انہوں نے بھارت کے خلاف جیت پر فوکس کیا ہوا ہے۔ گزشتہ میچ میں کی جانے والی غلطیوں پر لڑکوں نے کام کیا اور امید ہے کہ وہ دوبارہ نہیں ہوں گی۔